سیون شریف سائن بورڈ سے سیاسی جماعتوں کے بینرز اور پوسٹر اتارے گئے۔ ایس ایس پی جامشور جناب بشیر احمد بروہی صاحب کی خصوصی احکامات پر الیکشن کمیشن آف پاکستان سے جاری کردہ کوڈ آف کنڈکٹ پر عمل درآمد جاری۔ سرکاری امارات و مالات سے بلا تفرق سیاسی جماعتوں کے بینرز پوسٹر اتارے گئے۔ ایس ایس پی جامشور جناب بشیر احمد بروہی صاحب کے احکامات پر ایس ایچ او سیون شریف کی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی مانیٹرنگ ٹیم مختار کار سیون شریف کے ہمراہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے جاری کردہ کوڈ آف کنڈکٹ کے خلاف ورزی کرنے پر ترکہ کاروائی کرتے ہوئے پولیس پوسٹ لال باغ سیون شریف اور انڈس ہائی وے پر موجود سائن بورڈ سے سیاسی جماعتوں کے بینرز اور پوسٹر اتارے گئے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شفیع محمد چنہ، راز 24 نیوز، سیون شریف۔